आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी मीडिया। आपके बीच एक नया शो सदाए इस्लाम लेकर हाजिर हूँ। हमारे साथ होंगे मुफ्ती अबूजर कासमी साहब और दीगर उलेमा इकराम जो आपको देंगे इस्लाम से जुड़े सारे सवालों के जवाब। देखना ना भूलिए सदाए इस्लाम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद कामरान, आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी मीडिया। आज देखें सदाए इस्लाम का किस्त नंबर 10। हमारे मेहमान हैं मदरसा फलाहुल मुस्लिमीन के उस्ताद मुफ्ती अबूजर कासमी साहब। मुफ्ती अबूजर साहब, आपका सदाए इस्लाम में इस्तकबाल है। शुक्रिया। हजरत, आप ये बताएं कि दीन हो या दुनिया, हर जगह उलमा इकराम का बहुत अहम किरदार रहा है। मुल्क की आज़ादी से लेकर अब तक हमने देखा है हम कि कौम, खासकर मजहब इस्लाम के मानने वाले उलमा इकराम को अपना कायद और अपना नुमाइंदा मानते हैं। मेरा मानना है गुज़श्ता कुछ बरसों से आज जो नौजवान है आज का, वह ये कह सकते हैं कि उलमा इकराम से कटते नजर आते हैं, कन्नी काटते नजर आते हैं। आप ये बताएं इसकी वजह क्या हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी दो बुनियादी वजह हो सकती है। एक तो ये है कि दीन से ताल्लुक़ कम होगा तो उलमा से भी मोहब्बत कम होगी, उलमा से नौजवान दूर होंगे। लेकिन उलमा की मेहनत जब तक नहीं होगी, दीन से कुर्बत नहीं होगी। तो मेरे ख्याल में सबसे बुनियादी वजह तो ये है कि दीन बेजारी का दौर चल रहा है, लोग दुनिया की तरफ ज़्यादा भाग रहे हैं और दीन से ताल्लुक़ कम है, जिसकी वजह से लोग उलमा से कर रहे हैं, ख़ास करके नौजवान। और दूसरी वजह, जो बड़ी वजह है कि उलमा को जो मेहनत करनी चाहिए, जो हमारे बुज़ुर्गों ने किया कि दीन की खातिर उन्होंने बड़ी तकालीफ को बर्दाश्त किया और नौजवानों पे बड़ी मेहनत किया। मेहनत करने में हर तरह की जाफिशानी उठानी पड़ती है, हर तरह की कुर्बानी देनी पड़ती है। मेरे ख्याल में उसमें हम लोगों में कमी आ गई है। सिर्फ हम ये चाहते हैं कि हम कहीं मदारिस और खानकाहों में बैठ करके लोगों को सैराब कर सकें, ऐसा वक्त नहीं है। अब तलब नहीं रहा लोगों में, ख़ास करके नौजवानों में तलब नहीं रहा। इसलिए अब हम लोगों को अपनी खानकाहों से, अपने मदारिस के अहाते से निकल कर बाहर जाना चाहिए और लोगों के बीच जा कर के अहमियत दिलानी चाहिए कि जब तक हम एक जमात और एक इमाम और एक पेशवा के पीछे रह करके ज़िंदगी नहीं गुजारेंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते, हमारे अंदर मजबूती नहीं आएगी। तो मेरे ख्याल में ये है कि उलमा से जो दूरी है ये बहुत ख़तरनाक है। इसलिए कि बहरहाल दीनी और दुनियावी एतबार से आपने जिक्र किया है, पेशवाई तो यही करेंगे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि उनको राग़िब करें जाने कि वो उलमा से जुड़े और उलमा को अपना पेशवा बनाए और उलमा भी अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस करें, तो इंशाअल्लाह इस पर काबू पाया जाए। तो क्या हजरत हम इसको मान लें कि दावत व तबलीग में कमी आई है? जी बेशक। असल में दावत व तबलीग तो वो अंदर का इखलास है जो सिर्फ बंदों को अल्लाह से जोड़ने का काम करता है, उसमें यकीनन कमी आई है। अफराद में कमी नहीं आई हो, लेकिन इस इखलास में कमी आई है कि सिर्फ ये एक रिवाज और रस्म के तहत नहीं है कि हम सिर्फ हलकों में जाएं और लोगों से मिलें या घर से बाहर 40 दिन गुजारें, इससे काम नहीं बनेगा। एक फ़िक्र, एक कुढ़न, एक ज़बरदस्त सोच होनी चाहिए कि ये दीन जो सच्चाई की दावत देता है और दीन जो रहमत है, सरापा रहमत है, उसके साथ हम कैसे ज़िंदा रह सकें। जब तक बंदों को उसके मालिक से जोड़ने का काम नहीं करेंगे, अपनी कुर्बानी नहीं पेश करेंगे, उस वक्त तक ये काम आम नहीं होगा। तो यकीनन आपका सवाल दुरुस्त है, इसमें कमी आई है और अब आहिस्ता आहिस्ता लोग बेदारी ला रहे हैं और जगह जगह खास करके अपने मकाम पर रह करके इस सिलसिले में वो मेहनत कर रहे हैं और यकीनन उसका फ़ायदा आगे आने वाले वक्त में नज़र आएगा। मुफ्ती साहब, एक सवाल है जो मेरा तजर्बा है। अगर आप 1 दर्जन गांव का या पंचायत का आप मुआयना करें तो 1 दर्जन गांव में आप देखेंगे कि लगभग 10 जगह, 10 मकामात पे जो मसाजिद हैं, उस गांव में, मोहल्ला में देखेंगे आपसी इंतशार है इमाम को लेकर या फिर मुक़्तदी को लेकर। यह एक मसला है और ये एक अहम मसला बन चुका हुआ है। इसके लिए क्या करना होगा, क्या करना चाहिए? देखिए, 4 चीज़ें ऐसी हैं
کہ جس پر اجتماعیت ہو سکتی ہے اور اجتماعیت کا وہ مرکز ہے، لیکن بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ان 4 چیزوں پہ بھی ہم متحد نہیں ہو پا رہے ہیں۔ پہلا تو دین ہے، دین اسلام، کہ جس کے بارے میں کہا گیا ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی مذہب مقبول ہے تو وہ اسلام۔ تو آدمی دین کی وجہ سے متحد ہوتا ہے۔ ہم سب کا ایک دین، جتنے بھی اسلام کے ماننے والے سب کا ایک دین، تو اسلام جو ہے وہ متحد کرنے کا مرکز ہے۔ اور دوسری چیز جس پر آدمی متحد ہوتا ہے وہ ہے اللہ کے رسول۔ دیکھیے اللہ کے ماننے والے کئی طریقے کے لوگ ہیں، یہود و نصارہ بھی مانتے ہیں گاڈ کو اور خدا کو، لیکن رسول کے معاملے میں ان کا اختلاف ہے۔ لیکن مذہب اسلام میں آنے کے بعد رسول کے معاملے میں سب متفق ہیں۔ سب سے اگر کوئی مقدس اور کوئی محترم بشان ذات ہے تو وہ صرف رسول کی ہے، اور رسول کے نام پہ، رسول کی ذات پہ سارے لوگ متحد ہوں۔ محبت کے اندر اگر تھوڑی بھی کمی ہوگی تو ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ یہ دوسری چیز ہے۔ اور تیسری چیز مسجد پہ آنے کے بعد سب کو مجتمع ہونا ہے۔ اور آپ نے پڑھا یہ سنا ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نواز۔ جی جب جس کو جہاں جگہ مل جائے وہ سب میں کھڑا ہو جانا ہے، وہاں جا کر کے اجتماعیت ہو جاتی ہے۔ تو مسجد کو جب تک لوگ مرکز نہیں مانیں گے، ان کے اندر قوت اجتماعی نہیں آئے گی۔ اور اسلام کا تصور بغیر اجتماعیت کے نہیں ہے۔ لا اسلام الا بالجماع ولا جماعت الا بالامیر۔ اسلام کا تصور نہیں ہے بغیر اجتماعیت کے، اور اجتماعیت اور جماعت بغیر امیر کے نہیں ہے۔ کسی ایک ہی امام کے پیچھے جھکیں گے۔ مسجد کے معاملے میں کسی طرح کا انتشار نہیں ہونا چاہیے۔ وہاں حکم یہ ہے کہ جو رکوع کرنے والا اس کے پیچھے رکوع کر لو۔ لیکن یہ بدقسمتی ہے کہ کبھی امام کو نشانہ بنا دیا جاتا ہے، کبھی مؤذن کو بنا دیا جاتا ہے، اور اس کی بنیاد پر اختلاف کیا جاتا ہے، جو ہمارے لیے سب سے بڑا خسارہ کا باعث ہے۔ اگر ہندوستان میں مسلمانوں کو مضبوط ہونا ہے اور مسلمانوں کو اپنے شان کے ساتھ جینا ہے تو ان کو جو مسجد ہے، مسجد کے معاملے میں متحد ہونا ہوگا۔ بس یہ جو اللہ کا فرمان ہے کہ کسی بھی رکوع کرنے والے کے پیچھے رکوع کر لو، تو ہم کون ہوتے ہیں اختلاف کرنے والے؟ اور چوتھی چیز ہے جس پر آدمی جمع ہوں گے وہ ہے قرآن مقدس، وہ ہے کتاب الہی۔ کہ کتاب الہی ہونے میں کسی کا بھی کوئی تردد نہیں ہے، بلکہ سارے لوگ مجتمع ہیں اور قرآن کریم کو مانتے ہیں، وہ ہمارے لیے دستور حیات ہے۔ تو یہ چوتھی چیز ہے جو سب کو جمع کرنے والی چیز ہے۔ تو آپ کے ذریعے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ان چاروں چیزوں پہ سارے ایمان والوں، چاہے وہ کسی مسلک کا ماننے والا ہو، وہ مجتمع ہونا چاہیے۔ اور تب دیکھیے کہ ان کی قوت، ان کی شان کیا ہوتی ہے، پورے ہندوستان کے اندر عظمت آ جائے گی۔ وہ اگر دین کے معاملے میں ایک ہو گئے اور کتاب اللہ کے اوپر ایک ہو گئے، مسجد کے معاملے میں ایک ہو گئے، رسول کی ذات پر ایک ہو گئے، مجتمع ہو گئے، تو پھر ہماری وہ شان جو چلی گئی ہے، ہماری وہ عظمت جو نکل گئی ہے ہمارے درمیان سے، انشاءاللہ وہ واپس آئے گی۔ لہٰذا نوجوانوں سے میں درخواست کرتا ہوں کہ یہ زمانہ جو اللہ کے عذاب کا ایک طرح سے زمانہ، بیماری پھیلی ہوئی ہے، جو مسجد سے جڑنا چاہیے اور مسجد میں جا کر کے انہیں اللہ سے توبہ استغفار کرنا چاہیے، مسجد کی جماعت کو بڑھانا چاہیے، مسجد کو آباد کرنا چاہیے، اس لیے کہ وہ مرکز ہے، اللہ کی رحمت وہاں برستی ہے اور وہاں سے ہدایت ملتی ہے۔ اس لیے مسجد سے رابطہ کو مضبوط کرنا چاہیے اور مسجد سے جڑ کر کے پھر اسلام کا سچا اور پکا شہدائی بننا چاہیے۔ آخر میں ایک سوال چلتے چلتے کر لے آپ سے، کیا سلام کرنا بیوی، جاہل، مقتدی پر ہی فرض ہوتا ہے یا پھر امام پہ، عالم پہ، شوہر پہ، باپ پہ، اس پر کچھ آپ؟ دیکھیے حدیث میں تو طریقہ بتا دیا گیا ہے، یہ تو ہے ہی نہیں کہیں کہ عالم کو جاہل سلام کرے، شوہر کو بیوی کرے، ایسا ہے ہی نہیں۔ بلکہ حدیث میں ہے کہ اگر کوئی سوار ہو کے آ رہا ہے تو وہ سلام کرے پیدل چلنے والے کو، اگر کوئی چلنے والا آ رہا ہے تو مجلس والے کو سلام کرے۔ کوئی کنڈیشن نہیں، کوئی کنڈیشن نہیں۔ اگر شوہر گھر میں داخل ہو رہا ہے تو وہ سلام کرے، اگر بیوی آ رہی ہے تو وہ سلام کرے، اگر کوئی عالم آ رہا ہے مجلس میں، چاہے وہ سارے عوام بیٹھی ہوئی ہے، عالم سلام کرے۔ اس لیے ایک دم سلام میں تو افشو سلام کو پھیلاؤ، جو آنے والا ہے وہ سلام کرے اور وہ ابتدا کرے، اور یہ ابتدا کرنے کی ایسی سنت ہے کہ جو جواب دینے سے زیادہ اس کا ثواب ہے۔
اس لیے سلام کرنے میں پہل کرنا چاہیے، اور عالم اور سمجھدار کی تو ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور زیادہ سلام کو پھیلائیں۔ آپ نے وقت دیا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر۔ صدائے اسلام کے ذریعے میرا مقصد اسلام کی صحیح تعلیم کو عام کرنا ہے، اور میرے اسلاف بزرگ حضرات جو دنیا سے چلے گئے ان کے لیے ایصال ثواب ہے۔ میرے آبا و اجداد و علاقہ کے تمام بزرگ شخصیات اور تمام دین کے رہبروں کے لیے آپ ناظرین سے دعا کی درخواست ہے۔ من جانب شاہد کامران، ہندوستانی میڈیا۔ ہمارے چینل ہندوستانی میڈیا کو سبسکرائب کریں اور لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ Kindly subscribe to our channel Hindustani Media and press the bell icon for the latest updates.